पाकिस्तान से तैयबा बुखारी का आदाब। चैंपियंस ट्रॉफी की गहमा गहमी बाकी है, क्रिकेट हो रही है, तबसरे जारी हैं, तनकीद हो रही है, खिलाड़ी अनफिट हो रहे हैं, टीमें टूर्नामेंट से बाहर हो रही हैं, सेमीफाइनल तक बात आ पहुंची है, तमाम सूरत हाल वाज़ेह हो चुकी है। लेकिन आज हमें मौजूदा सूरत हाल पे बात नहीं करनी, मुझे थोड़ा सा इशारा करना है 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी की तरफ। आज के प्रोग्राम में शेखर धवन हैं, मोहम्मद हफीज़ हैं और रावलपिंडी एक्सप्रेस शुएब अख्तर हैं। तनकीद और तबसरों की जो भरमार हैं उनमें से हमने 3 का इंतखाब किया है। अब आपने 2 हमने पाकिस्तानी ले लिए। भाई जैसा कि हम कहते हैं कि हम वन वे ट्रैफिक नहीं चलाते, एक तरफा बात नहीं होगी। भारत की तरफ से हमने शेखर धवन को लिया है और पाकिस्तान की तरफ से प्रोफेसर मोहम्मद हफीज़ और रावलपिंडी एक्सप्रेस शुएब अख्तर हमारे प्रोग्राम में आज होंगे। इन पे बात होगी, मुख्तसर बात होगी लेकिन जामे बात होगी, मुदल्लल बात होगी, दलील के साथ बात होगी और आपके गौर व फिक्र के लिए बात होगी। सबसे पहले हम शेखर धवन की तरफ जाएंगे, शेखर धवन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे ताकि आपको गुफ्तगू के नतीजे तक पहुंचने में आसानी हो और आपको ये समझने में आसानी हो कि हम आपको क्या पैगाम देना चाह रहे हैं, हम बात क्या करना चाह रहे हैं, हम किस नुक्ते की निशानदेही करना चाह रहे हैं, हम किस पॉइंट को वाज़ेह करना चाह रहे हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है हमेशा से ये होता आया, हर मामले में होता आया कि हाई वोल्टेज मैच होता है, हाई प्रेशर मैच होता है, बल्कि ब्लड प्रेशर हाई करने वाला मैच होता है पाकिस्तान और इंडिया। ये कब कब हुआ इसकी तफसीलात में अगर हम गए तो बहुत तवील वक्त दरकार होगा, किताबें लिखी जा सकती हैं, कई प्रोग्राम दरकार, लेकिन हम मुख्तसर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। सिर्फ और सिर्फ हमने जैसा कि आपको बताया शेखर धवन, तो 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी में क्या हुआ था, पाकिस्तान कैसे जीता था, ये आपको हमने बताना है। सारा मामला ही आसाब का है, नर्व्स का है, बर्दाश्त का है, हौसले का है, सब्र का है। और क्रिकेट में इनके बगैर अगर आपके आसाब मजबूत नहीं हैं, आप प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते, आप हौसले से नहीं खेलते, आप टेंशन को अपने ऊपर हावी नहीं करते, प्रेशर नहीं लेते, तो फिर आपको क्या मिलता है, आप सब्र का मुजाहरा करते हैं और लड़ते हैं। खेल के मैदान में नहीं, जीत के लिए लड़ते हैं, अच्छी परफॉर्मेंस के लिए लड़ते हैं, तो फिर फतह आपको मिलती है। कैसे मिलती है? 2017 की एक हल्की सी झलक और जो तनकीद और तबसरे हो रहे हैं उसमें प्रोफेसर और रावलपिंडी एक्सप्रेस दोनों का हमने तबसरा चंद लाइनों में आपके सामने रख देना है और आपने जायका उठाना है हाई वोल्टेज का, एक्सपीरियंस का, तनकीद का और तबसरों का। तो जनाब शेखर धवन जो चैंपियंस ट्रॉफ़ी के एम्बेसडर भी हैं, 2017 की चैंपियंस ट्रॉफ़ी के फ़ाइनल के बारे में वो क्या कहते हैं वो हमने आपको बताना है। बल्कि उन्होंने अपनी ये गुफ्तगू चैंपियंस ट्रॉफ़ी 2025 की इफ्तिताही तकरीब में भी की, उनका वीडियो पैगाम सुनाया गया था। तो शेखर धवन ने, हम आपको बहुत ज़्यादा पीछे नहीं लेके जाएंगे, तो शेखर धवन ने अपने पैगाम में क्या कहा था और 2017 की चैंपियंस ट्रॉफ़ी का जिक्र क्यों किया था, ये हमने आपको बताना है। तो शेखर धवन ने कहा अपने वीडियो मैसेज में, जो आप सुन चुके होंगे, जिन लोगों ने ये इफ्तिताही तकरीब में शेखर धवन का वीडियो मैसेज नहीं सुना वो हमसे सुन लें कि शेखर धवन ने कहा है कि 2017 की चैंपियंस ट्रॉफ़ी के फाइनल में हम दबाव में आ गए थे, यानी कि इंडियन टीम ने प्रेशर ले लिया था, इसलिए वो हारे थे। शेखर धवन ने अपने वीडियो मैसेज में बाकायदा तफसील बताई कि उन्होंने कैसे इंडियन टीम अंडर प्रेशर हुई थी। शेखर धवन कहते हैं कि 2017 में जल्द विकेटें गिरने से हम दबाव में आ गए थे। इस टूर्नामेंट में हम अच्छा खेले लेकिन फाइनल में जल्द विकेटें गिर गईं। पाकिस्तान भारत मैच के एहसासात कुछ ख़ास होते हैं, हर कोई पाक भारत मैच की बात कर रहा होता है, ये एक स्पेशल डे होता है और दोनों टीमें ख़ास तैयारी करती हैं। 2013 चैंपियंस ट्रॉफ़ी मेरा यादगार इवेंट था, मैंने कम बैक किया था और मुश्किल कंडीशंस थी, मुझे जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ सेंचुरी याद रही। ये तो था मैसेज शेखर धवन का, वीडियो मैसेज जो हमने इंतहाई मुख्तसर अंदाज में आपके सामने पेश किया। आपको याद होगा कि शाही किले में चंद रोज़ कबल चैंपियंस ट्रॉफ़ी की जब इफ्तिताही तकरीब हुई है तो उसमें
ہم نے اپنی 2017 کی چیمپئن ٹیم کو بھی مدعو کیا تھا. پاکستان کی چیمپئن ٹیم نے بھی اس میں شرکت کی تھی. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے چیف ایگزیکٹو اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے اعلیٰ حکام، حکومتی اور سیاسی شخصیات سمیت ہماری موجودہ کرکٹ ٹیم اور سابقہ کرکٹ ٹیم جس نے 2017 میں بھارت کو فائنل میں دھول چٹائی تھی اور چیمپئنز ٹرافی حاصل کی تھی. تمام کھلاڑی، ان میں محمد حفیظ، جنید خان، محمد عامر، اظہر علی، حارث رؤوف، حارث سہیل اور یہ سب لوگ شریک تھے. اور اس تقریب میں چیمپئنز ٹرافی کے برانڈ ایمبیسڈر نیوزی لینڈ کے ٹیم ساؤتھی اور سابق جنوبی افریقی بیٹر ڈومینی بھی موجود تھے. تو یہ میں نے ایک مختصر سا خاکہ آپ کے سامنے پیش کیا اور شیکھر دھون کی سوچ بتائی اور وہ سمری بتائی جو انہوں نے کہا اپنے ویڈیو پیغام میں کہ انڈیا کی کرکٹ ٹیم پاکستان کے ساتھ ہائی وولٹیج میچ میں 2017 میں انڈر پریشر ہو گئی تھی، وکٹیں جلد گر گئی تھیں. اور یہی کچھ 2025 میں پاکستان کے ساتھ ہوا کہ ہم ایونٹ کے آغاز میں ہی بھارت کے ساتھ میچ میں پریشر نہیں لے سکے، ہم اپنا ٹیمپرامنٹ برقرار نہیں رکھ سکے، جس کی وجہ سے ہم 60 سکور سے یہ میچ ہارے اور ہم ایونٹ سے باہر بھی ہوئے. ہمارے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ میچ تھا. تو اس پہ یہ تبصرے ہوتے رہے. اب جیسے انڈیا کی کرکٹ ٹیم کو تبصروں کا تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا، اسی طرح پاکستان کی موجودہ کرکٹ ٹیم کو بھی تبصروں اور تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو سرفراز کا میسج بھی ہے ہمارے پاس. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بھارت کے کھلاڑیوں کو پسند کیا جاتا ہے. یہ ہمارے چیمپئنز ٹرافی کے ونر 2017 کے محمد سرفراز ہیں. انہوں نے باقاعدہ یہ بات کہی اور اس کو بڑا سراہا گیا. اور واقعی پاکستان میں بھارتی کھلاڑیوں کو دیکھا جاتا ہے، پسند کیا جاتا ہے. مجھے یہاں پہ وریندر سہواگ کا ایک انٹرویو یاد آ گیا. ابھی ریسنٹلی وہ کسی چینل پہ بیٹھے تبصرہ کر رہے تھے اور سوشل میڈیا پہ یہ ان کا پیغام یا ان کا یہ کلپ بڑا وائرل ہو رہا ہے جس پہ انہوں نے کہا کہ دنیا کہتی ہے کہ ٹنڈولکر بہت اچھے مڈل آرڈر بیٹر تھے دنیائی کرکٹ کے یا انڈین ٹیم کے. انہوں نے کہا میں کہتا ہوں کہ ایشیا میں سب سے اچھے مڈل آرڈر بیٹر اور نامور اور دگج اور ٹنڈولکر سے بھی بڑے مڈل آرڈر بیٹر انضمام الحق تھے. اب یہ کتنی بڑی بات ہے، وہ انڈیا میں بیٹھ کے یہ بات کریں. دیکھیے یہ سانجھ کی بات ہے، یہ پیار کی بات ہے، یہ صبر کی بات ہے، یہ حوصلے کی بات ہے. کہیں سے بھی آئے اس کو سننا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے، اس کو سراہنا چاہیے، اس پہ غور کرنا چاہیے. تو جناب ایسا ہے، واقعی پاکستان میں بھی بھارت کے کھلاڑیوں کو پسند کیا جاتا ہے. جیسا کہ ہمارے پروگرام موجود ہیں ماسٹرز نیریٹو ہمارے یوٹیوب چینل پہ، آپ دیکھ لیں بھی کوہلی کے پرفارمنس کو پاکستان میں کس طرح سراہا گیا، کوہلی کے اسپورٹس مین اسپرٹ کو کس طرح سراہا گیا. یہاں ہم اس کی تفصیل میں نہیں جاتے، ہمارے پروگرامز آپ دیکھ لیجئے. آپ چیمپئنز ٹرافی کے ساتھ ساتھ پروگرامز بھی دیکھا کریں تاکہ آپ کو سیاق و سباق کے ساتھ چیزوں کو سمجھنے میں، حالات کو سمجھنے، کرکٹ کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو. تو آگے بڑھتے ہیں. پاکستان میں بھی یہ تبصرے ہو رہے ہیں، چل رہے ہیں. سرفراز نے بھی کہا کہ بھارت کے کھلاڑیوں کو پاکستان میں پسند کیا جاتا ہے، ان کو داد دی جاتی ہے، ان کو سراہا جاتا ہے. بالکل اسی طرح بھارت میں بھی ہم نے خود دیکھا ہے. میں نے جیسا کہ کہا میرا ننہال ہے بھارت میں، ہمارے گھر میں بھی ایسا ہی ماحول ہے. جو اچھا کھیلتا ہے ہم اس کو داد دیتے ہیں، بھلے اس کا تعلق کسی بھی کرکٹ ٹیم سے ہو، کسی بھی ملک سے ہو. ایون ہم نے بھارت میں دیکھا ہے کئی پاکستانی کھلاڑیوں کو وہاں پسند کیا جاتا ہے. بہت سے پاکستانی کھلاڑی بھارت کے آئیڈیل رہے ہیں. مثلا وسیم اکرم، عمران خان جاتے تھے. سب سے زیادہ دورے کرنے والے بھارت کا عمران خان تھے. مجھے سنیل گواسکر صاحب کا وہ پیغام یاد آ گیا. یہ پروگرام بھی ہمارے چینل پہ موجود ہے، آپ دیکھیے گا جا کے. سنیل گواسکر نے کہا تھا کہ جب عمران خان سیاسی میدان میں آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان اگر وزیر اعظم بنتے ہیں تو یہ بہت اچھا ہوتا ہے. اور یہ کیوں اچھا ہوگا؟ کیونکہ عمران خان نے بڑے قریب سے بھارتی معاشرے کو دیکھا ہے، انہوں نے بہت زیادہ دورے کیے ہیں، وہ سمجھتے ہیں بھارتیوں کی آئیڈیالوجی کو، سائیکالوجی کو، سوشیالوجی کو. ان کا بڑا میل ملاپ ہے وہاں، اس لیے وہ مسائل کو بہتر انداز میں حل کر سکتے ہیں. تو اب کیا سنیل گواسکر صاحب کی قابلیت پہ شک کیا جائے؟ ایسا نہیں ہے. نفرت کی آندھی چلانے والوں کو یا نفرت کی بات کرنے والوں کو اتنی زیادہ اہمیت مت دیا کریں. اور بھی بہت کچھ ہے ہمارے پاس آپ کو بتانے کے لیے، آپ کو دکھانے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے. تو آگے بڑھتے ہیں. محمد حفیظ پروفیسر، جن کو پیار سے پاکستان میں کرکٹ جب وہ کھیلتے تھے تو ان کا نام پروفیسر رکھا گیا تھا اور ان کو پیار سے پروفیسر کہا جاتا تھا. جیسے جڈو، اجے جڈیجا کو وسیم اکرم اور وقار یونس کہتے ہیں.
جیسے بھجی، ہربھجن سنگھ کو بھجی کہا جاتا ہے، شعیب اختر بڑے پیار سے کہتے ہیں، سبھی بڑے پیار سے کہتے ہیں. تو جناب پروفیسر کیا کہتے ہیں؟ پروفیسر تو غصے میں اس قدر آگے نکل گئے. اور بھئی انڈیا سے شکست، وہی اعصاب کا معاملہ، وہی پریشر کا معاملہ. اب آپ دیکھیے کہ محمد حفیظ کہتے ہیں کہ شاہین، نسیم اور حارث رؤف تینوں کو پاکستانی ٹیم سے باہر نکال دینا چاہیے. بھئی پروفیسر صاحب اتنا غصہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہاں وہی اعصاب کی بات. میں نے پہلے تمہید باندھ تھی، میں نے شیکھر دھون کا تذکرہ بھی کیا. آپ بھی انڈر پریشر آئے ہیں، پوری قوم ایگریسو ٹون میں ہے، یہ ہم مانتے ہیں، لیکن آپ کی ٹون دیکھیے. پروفیسر صاحب کہتے ہیں کہ پاکستانی ٹیم کو تینوں فرنٹ لائن فاسٹ بالرز کو گھر بھیج دینا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ ایشیا کپ 2023 کے بعد سے ناقص کارکردگی کا ان کھلاڑیوں نے مظاہرہ کیا ہے. تینوں کرکٹرز نے ون ڈے ورلڈ کپ، T20 ورلڈ کپ اور اب چیمپئنز ٹرافی جیسے میگا ایونٹس کھیلے ہیں. اب یہ تسلیم کرنے کا وقت ہے کہ ٹیلنٹ کے باوجود ان تینوں نے پاکستان کو بڑا ٹورنامنٹ نہیں جتوایا. اب وقت ہے کہ ہم آگے بڑھیں. اور دوسرے بالرز انہوں نے نشاندہی بھی کی ہے بھائی پروفیسر صاحب نے. دیکھیے ہم مستقل ان کا پیغام پڑھ رہے ہیں، ان کا تبصرہ پڑھ رہے ہیں. ہم نے بیچ میں ڈنڈی نہیں ماری، ہم نے کوئی اس میں تشریح نہیں کی، ہم نے اس میں کوئی ترمیم نہیں کی. پروفیسر آگے کہہ رہے ہیں کہ دوسرے بالرز جیسے محمد علی، خرم شہزاد، محمد وسیم جونیئر، عاقف جاوید اور میر حمزہ کو موقع دیں. نوجوان فاسٹ بالرز اپنے مواقع کا انتظار کر رہے ہیں، وہ مستحق ہیں، ان کے پاس بھی پاکستانی پاسپورٹ ہیں. پروفیسر نے یہیں پہ بس نہیں کی، پروفیسر تو آگے بڑھے. پروفیسر صاحب کہتے ہیں کہ بابر اعظم گزشتہ 10 برسوں سے پاکستان کے لیے کھیل رہے ہیں، لیکن آج تک ایک میچ میں بھی بھارت کے خلاف قومی ٹیم کو فتح دلانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. بابر کو اب نمبر 3 پر مستقل کھلانا چاہیے تاکہ ٹیم کو مڈل آرڈر بیٹر ملے، ٹیم کا مڈل آرڈر مضبوط ہو. رضوان، بابر اور سلمان علی آغا مل کے اچھا مڈل آرڈر بن سکتے ہیں. بھی پروفیسر صاحب کا غصہ آپ نے دیکھ لیا. ہم مزید تبصرہ نہیں کریں گے، لیکن وہ لوگ جو پاکستان میں، وہ انتہا پسند جو پاکستان میں کرکٹ کا سورج ڈوبتا ہوا دیکھ رہے ہیں، یا بھوشوانیاں کر رہے ہیں، یا امکانات ظاہر کر رہے ہیں، یا خدشات کا اظہار کر رہے ہیں، یا نت نئے شوشے چھوڑے، ان کے لیے اتنا کافی ہے کہ ابھی ہمارے پاس، میں نے محمد حفیظ کا میسج اس لیے ترتیب سے اور تواتر سے آپ کے سامنے پیش کیا اور بغیر کسی ترمیم کے آپ کے سامنے پیش کیا، وہ اسی وجہ سے کیا کہ جن کھلاڑیوں کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے، ہمارے پاس بہت سے کرکٹرز موجود ہیں، بہت سے ینگسٹرز موجود ہیں. ایک مستقبل انتظار کر رہا ہے کرکٹ کی دنیا پہ جگمگانے کے لیے. کئی سورج ہمارے پاس لائن میں کھڑے ہیں. ایسا نہیں ہے. ہم اپنے کھلاڑیوں کو موقع دیتے ہیں، ہم موقع دیں گے، ہم بات کریں گے، اور اچھی کارکردگی نہیں ہوگی تو باز پرس بھی ہوگی، تنقید بھی ہوگی، تبصرے بھی ہوں گے. برداشت کرنا چاہیے، ہائی وولٹیج کو برداشت کرنا چاہیے اور حوصلے سے، صبر سے آگے بڑھتے ہیں. بھئی راولپنڈی ایکسپریس جوش کی بات ہو رہی ہو، تبصرے ہو رہے ہو، تنقید کی بات ہو رہی ہو، فاسٹ بالرز کی بات ہو رہی ہو، تو شعیب اختر کو، راولپنڈی ایکسپریس کو کیسے آپ پیچھے چھوڑیں گے؟ بھئی یہ ایکسپریس تو سب کو رون کے گزر جاتے تھے. مجھے شعیب اختر کا وہ انتہائی یادگار جملہ بھی شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے یہاں یاد آ رہا ہے، جب انہوں نے کرکٹ گراؤنڈ کے بیچ میں کھڑے ہو کے کہا تھا. یہ کلپ بھی آپ نے دیکھا ہوگا اپنے سوشل میڈیا پہ، نہیں تو ہم آپ کو پیش کیے دیں گے، ہم آپ کو دہرا دیں گے، ہم آپ کو یاد دلا دیں گے. انہوں نے کہا تھا کہ میں حیران ہوں، مجھ سے اونچا قد ہے تمہارا. شعیب اختر نے شاہین شاہ آفریدی کو آن سکرین یہ جملہ کہا کہ مجھ سے بڑا قد ہے تمہارا، مجھ سے اونچا قد، اتنے لمبے تڑنگے ہو. لیکن یہ کیا ہے کہ تم صرف اور صرف جو ہے نا وہ سٹمپس کو ہٹ کرتے ہو، سٹمپس پہ گیند کراتے ہو. بیٹر کو کیوں ہٹ نہیں کرتے؟ بیٹر کو کیوں نہیں گیند کراتے؟ اس کو گیند کیوں نہیں مارتے جیسے میں کرواتا تھا؟ وہ جوش نہیں ہے تم میں. اور ایسا تھا بھئی شعیب اختر کے بالنگ جلال کی بات یہاں پہ اگر میں نے کی تو پھر وہ یہ والی بات ہے، گفتگو طویل ہو جائے گی، بہت سا وقت درکار ہوگا. پھر کبھی بات کریں گے. بھی بہت کرکٹ ہے، ابھی بہت سے دن ہیں جن پہ ہم شعیب اختر کے دباؤ پہ، ان کے جلال پہ، ان کے روب پہ، ان کے دبدبے پہ، ان کی دھپ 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 پہ بات کریں گے جب وہ بھاگتے آتے تھے. گنگولی ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں مثلا؟ چلیے بات سے بات نکلتی ہے. گنگولی نے شعیب اختر کے بارے میں کہا ایک دفعہ، وہ آپ نے یہ کلپ بھی ویڈیو دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ.
गंगोली मुल्क से बाहर थे, भारत से बाहर थे, उन्होंने फ़ोन किया अपने घर, उनकी बेटी ने उनसे कहा, तोहफे की फरमाइश की कि बाबा आप वापस आएँ या पापा, कुछ भी जो भी लफ्ज़ उन्होंने कहा। गंगोली ने खुद शेयर किया ये क्लिप, ये बात खुद बताई, शुएब अख्तर ने भी बताई। तो जनाब वो कहते हैं कि गंगोली ने फ़ोन पे जब अपनी बेटी की फरमाइश देखी कि हमारे लिए कोई गिफ्ट लेके आइएगा, तो गंगोली ने कहा कि सब कुछ भारत में मिलता है, आपको भारत से आके कोई गिफ्ट ले दूंगा। मैंने बड़ी मुश्किलों से पसलियों पे शुएब अख्तर की गेंद खा खा के बड़ी मेहनत से पैसे कमाए हैं, वो ज़ाया करने का वक्त नहीं है। वापस आऊँगा तो मैं तोहफ़ा भी लेके दूँगा। तो जनाब हमने ऐसी क्रिकेट देखी है, हमने ऐसे आसाब वाले खिलाड़ी देखे हैं, हमने ऐसे हौसले वाले खिलाड़ी देखे हैं, हमने ऐसी जोशीली क्रिकेट देखी है। आज तो वो दमखम ही नहीं है उस क्रिकेट में, आज तो सियासत ज़्यादा आ गई। बहरहाल पैसा भी ज़्यादा आया, इन पे भी बात होती रहेगी। चलते हैं शुएब अख्तर की तरफ, रावलपिंडी एक्सप्रेस की तरफ। भाई भारत से शिकस्त पे उनके तासुरात आप सोशल मीडिया पे देख चुके होंगे, उनका जलाल आप सोशल मीडिया पे देख चुके होंगे। मुझे उसमें इजाफा नहीं करना, बड़े मौलाई आदमी हैं वो, मुझे इस पे बात नहीं करनी। मुझे सिर्फ उनका एक स्टेटमेंट मैंने मुंतखब किया है कि उनकी नज़र में हीरो कौन है और हीरो किन को होना चाहिए, उन्होंने इस शिकस्त को कैसे देखा। तो फास्ट बॉलर शुएब अख्तर कहते हैं कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ बाबर आजम के हवाले से क्या कहा, जैसा कि प्रोफेसर ने बाबर आजम के हवाले से कहा कि 10 सालों में वो कोई एक बड़ा टूर्नामेंट पाकिस्तान को कोई एक बड़ा मैच नहीं जितवा सके। तो शुएब अख्तर क्या कहते हैं बाबर आजम के बारे में, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट ने गलत खिलाड़ियों को अपना हीरो मुंतखब कर लिया है। एक निजी टीवी से गुफ्तगू में उन्होंने कहा है कि विराट कोहली के साथ बाबर आजम का मवाजना किया जाता है, उनके फैंस बगैर सोचे समझे इन्हें सर पर बिठा रहे हैं। अब बताओ विराट कोहली का हीरो कौन है? सचिन तेंदुलकर, जिसने क्रिकेट की दुनिया में 100 सेंचुरियां स्कोर की हैं, वो उनकी मिरास का पीछा कर रहे हैं। बाबर आजम का हीरो कौन है? टुक टुक। ताहम उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। शुएब अख्तर ने शायकीन क्रिकेट को मुखातिब करते हुए कहा है कि आपने गलत हीरोज़ को चुना है, आप गलत सोच रहे हैं, ये शुरू से ही धोखेबाज थे। मैं पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बारे में बात ज़्यादा करना पसंद नहीं करूँगा, ये बिगाड़ मैं 2001 से देख रहा हूँ। मैंने कप्तानों को तब्दील होते देखा है जिनके किरदार दिन में 3 बार बदलते थे। शुएब अख्तर बहुत गुस्से में है, पाकिस्तानी शायकीन भी गुस्से में है। ये गुस्सा आसाब पे सवार मत कीजिए, सब्र से काम लीजिए, हौसले से काम लीजिए, हिम्मत से काम लीजिए और दानिशमंदी से काम लेते हुए जो खिलाड़ी भी मेरिट पे हैं उन्हें खेलना चाहिए। जो हमारी टीम में हैं वो भी हिम्मत से हौसले से खेलें, परफॉर्मेंस दें। अदरवाइज़ तब्दीलियां तो आएंगी और तब्दीली आते रहनी चाहिए, अच्छे के लिए तो बार बार आते रहनी चाहिए। पाकिस्तानी अवाम मायूसी का शिकार है, इन्हें खुशी मिलनी चाहिए। हम भी आपकी खुशी के लिए ही मेहनत करते हैं और बात करते हैं। हमने आज शेखर धवन पे बात की, हमने आज प्रोफेसर मोहम्मद हफीज़ की बात की, हमने वीरेंद्र सहवाग के तासुरात आपको बताए, हमने सौरव गांगुली के तासुरात आपको बताए। तो हम आपको 2017 की शिकस्त के भारत के तस्करा भी हमने किया और 2025 में भारत के साथ पाकिस्तान के मैच में क्या कुछ हुआ वो भी हम आपको बताते आ रहे हैं। तो हम भी हौसले से, सब्र से आसाब को मजबूत रखते हुए आपसे बात करते आ रहे हैं। आप भी आसाब को मजबूत रखकर हमारे गुफ्तगू सुना करें। कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।